أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم محترم ناظرین آج کی اس مختصر سی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم بیان کریں گے قربانی کا افضل وقت کون سا ہے تو آپ کے اس سوال کے جواب میں آپ کی خدمت میں گزارش کرتا چلوں کہ قربانی کا جو افضل وقت ہے سورج طلوع ہونے سے لے کر ظہر تک جو ہے اس کا افضل وقت شمار ہوتا ہے اور کوشش کرنی چاہیے کہ اسی افضل وقت کے اندر جو ہے انسان قربانی کر لے آپ تمام مومنین کی خدمت میں ملتمس ہوں دعاؤں میں یاد رکھیں گے اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت اللہ حافظ